اے عرش نشی فرش نشی نو پہ نظر کر، اے عرش نشی فرش نشینوں پہ نظر کر، ذروں کو بنا آئینہ قطروں کو گوہر کر، رنجیدہ نہ ہو اپنی زبوں حالی پہ اتنا، رنجیدہ نہ ہو اپنی زبوں حالی پہ اتنا، جا وادی بتھا کے مکینوں کو خبر کر، اس در کی گدائی ہے شہنشاہی سے بہتر، اس در کی گدائی ہے شہنشاہی سے بہتر، ملتی ہے جہاں رحمت حق جھولیاں بھر کر، یثرب کے درو بام ہیں جنت کے درو بام، یثرب کے درو بام ہیں جنت کے درو بام، کیا سوچتا ہے اٹھ کوئی ترکیب سفر کر، اس عمر گریزاں کے جو دن باقی ہیں اصغر، اس عمر گریزاں کے جو دن باقی ہیں اصغر، وہ رحمت دارین کے قدموں میں بسر کر۔